अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। मिडल ईस्ट से जी कुछ बड़ी खबरें आ रही हैं, खास तौर पे ईरान के नए सुप्रीम लीडर सैयद मुज्तबा खामनाई, जो कि चंद दिन पहले नए सुप्रीम लीडर बने हैं, उन पर भी हमले की इतलात और जख्मी होने के हवाले से न्यूयॉर्क टाइम्स दावा कर रहा है। दुबई के अंदर एयरपोर्ट पर बड़ा हमला हुआ है, नेतन्याहू की किस तरह से छतरोल हो रही है, और इस सारी जंग के अंदर जो बड़ी खबर है, जो अहम चीज है, जो आपके सामने रखनी है, चले थे ईरान को बर्बाद करने, लेकिन ईरान इस वक्त किस तरह से पूरे खित्ते में सबसे ज्यादा पैसे कमा रहा है। अब ये चीज आपके लिए हैरान कुन होगी कि एक तरफ वहां शहादतें हो रही हैं, लोग जो है वो परेशान हैं, दूसरी तरफ ईरान सबसे ज्यादा पैसे कमा रहा है। कैसे कमा रहा है, कैसे, यानी जब सारे बाकी अरब मफलूज हैं, इस सवाल से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमने बात करनी है जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुआ। पिछले वीलॉग में आपको बताया था कि अल कादर ट्रस्ट वाली समाअत हुई है, खान को अस्पताल मुंतकिल करने वाली भी समाअत मुख्तसर हुई थी, लेकिन उसके बाद क्या हुआ है, कौन सी मुलाकात हुई है, वो चीजें आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया करें और फीडबैक जरूर दिया करें। अच्छा जी, सबसे पहले आपको बताया था जी, जिस तरह की डोगर साहब ने समाअत की, एक तरफ जुर्माना कर दिया, नैब वाले जो लेके आए ना दरखास्त मुतफरक कि ये जी केस नाकाबिल समाअत करार दिया जाए, अपील सुनी नहीं जा सकती, तो डोगर साहब ने कहा आप तो डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, अब आपको याद आया कि ये केस सुना नहीं जा सकता, तो 1 लाख जुर्माना कर दिया। साथ ही एक तरफ जुर्माना और दूसरी तरफ तारीख नहीं दे रहे, यानी एक तरफ कह रहे हैं डिले कर रहे हैं, डिलेइंग टैक्टिक्स, दूसरी तरफ केस की तारीख नहीं दी। लेकिन बहरहाल पीटीआई के सारे बड़े, खान की तीनों बहनें इत्तेजाज एहसन और वकला सलमान अकरम और राजा सलमान सफ्तर, सब कमरा अदालत में बैठ गए, और उसके बाद जो सेक्रेटरी हैं चीफ जस्टिस साहब थे, उनके कमरे में आकर बैठ गए। इंतजार होता रहा। सेक्रेटरी साहब मुसलसल बताते रहे जी वो चीफ साहब मसरूफ हैं, मुलाकात नहीं कर सकते। लेकिन इत्तेजाज एहसन साहब जो कि सीनियर है अदलिया के अंदर, वकला कम्युनिटी के अंदर उनकी एक इज्जत है, एहतराम है, उन्होंने कहा नहीं भाई मैं नहीं जाऊंगा, ऐसे नहीं जाऊंगा जब तक मुलाकात नहीं होगी, जब तक तारीख नहीं मिलेगी। अब जनाब बिल आखिर जब वो मसरूफियत और वो सारे बहाने काम नहीं आए और इत्तेजाज एहसन धरना देकर बैठ गए, मुलाकात जी करवानी पड़ गई। नामवर कानूनदान इत्तेजाज एहसन की मुलाकात करवा दी गई चीफ जस्टिस सरफराज डोगर के साथ। अब उसके बाद जो खबर सामने आई है, खबर यह सामने आई है इत्तेजाज एहसन और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मुलाकात खत्म, तारीख तय हो चुकी है, ताहम इतला हाई कोर्ट का अमला देगा। इत्तेजाज एहसन साहब ने कहा कि तारीख लेने में हम कामयाब हो गए हैं, अमला जो है वो अनाउंसमेंट कर देगा, हम अनाउंस नहीं करेंगे। क्या ईद से पहले की तारीख मिली है, यह सवाल किया गया कि क्या ईद से पहले की या बाद की। अब यहां पे जो जूमानी गुफ्तगू या जवाब दिया ना इत्तेजाज एहसन साहब ने, वो बड़ा समझने वाला है। उन्होंने कहा ईद से पहले कुछ और होगा, ईद से पहले कुछ और होगा, केस की समाअत ईद के बाद होगी। ईद से पहले क्या और होगा, देखिए कल समाअत लगी हुई है, कल हियरिंग है, खान को अडियाला जेल से अस्पताल मुंतकिल करने वाली। मुमकिना तौर पे ये जो उन्होंने जवाब दिया कि ईद से पहले कुछ और होगा और समाअत उसके बाद होगी, तो खान को इस पहराए में अगर देखा जाए तो खान को अस्पताल ईद से पहले मुंतकिल किया जा सकता है। रात को भी हमने वीलॉग किया था, आपको बताया था अगर तो मुंतकिल करना है, अगर तो कोई इस तरह की चीज होनी है तो फिर पहले ही होनी है, क्योंकि बाद में फिर एहतजाज और वो सारी चीजें फिर और तरफ चले जाने मामलात। तो बहरहाल ये इत्तेजाज एहसन साहब ने खबर दी है, जो कि बड़ी खबर है जाहिर है, और अब देखना ये होगा क्या ये जो ईद से पहले या ईद के बाद से पहले जो कह रहे हैं कुछ और होगा, क्या वो कुछ और होता है या नहीं होता। नंबर 1 तो ये चीज हो गई। नंबर 2, अब खबर आपके सामने रख लूं, मुज्तबा खामनाई नए सुप्रीम लीडर, उन पर हमला हुआ। न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट किया, और जाहिर है ये हमला पहले हुआ था, यानी उनके सुप्रीम लीडर मुंतखब होने से भी पहले, बल्कि ये उस दिन हुआ था जब जंग शुरू हुई थी। 28 फरवरी को जब उनके वालिद, उस वक्त के सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनाई साहब शहीद हुए थे, उनकी एहलिया वो भी शहीद हो गई थी, उनके बाकी रिश्तेदार भी शहीद हो गए थे, तो उस वक्त उनके बेटे ये जो मुज्तबा खामनाई है, नए रहबर मुअज्जम है,
ان پر بھی حملہ ہوا تھا۔ 28 فروری کے حملے میں وہ زخمی ہوئے تھے۔ ایرانی ذرائع نے بتایا کہ مجتبیٰ خامنائی کو ٹانگ پر زخم آیا تھا۔ نیو یارک ٹائمز اور نیو یارک ٹائمز یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ صدر جو پزشکیان ہیں ان کے بیٹے نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ زخمی ہیں، ابھی بھی زخمی ہیں نئے جو سپریم لیڈر ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب سے وہ منتخب ہوئے ہیں کوئی بھی ان کا ویڈیو پیغام نہیں آیا، اگرچہ خبر آئی تھی کہ اب ان کی نگرانی کے اندر جنگ جو ہے وہ جاری ہے۔ اچھا، اب ایران بھی حملے کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو ایران کا سپریم لیڈر خود میدان میں ہے، پھر ان پر خود حملہ، پھر وہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، تو اب ایران بڑے سخت حملے کر رہا ہے۔ دوسری طرف میں نے کچھ 4-5 ویلوگز کے اندر آپ کو بتایا ہوگا کہ امریکہ آہستہ آہستہ پیچھے ہٹ رہا ہے۔ وزیر خارجہ ہے جو اسرائیل کا، رات کو اس نے بھی کہہ دیا کہ ہم لامحدود بڑی جنگ جو ہے وہ نہیں چاہتے۔ اب خبر کیا، ایران جناب خرم شر، یہ ان کے میزائل ہیں، طاقتور بیلسٹک میزائل ہیں، وہ فائر کر رہا ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ پہلے بھی وہ میزائل فائر کر رہا ہے، کوئی نئی بات بتائے نا۔ نئی بات کیا ہے؟ نئی بات کیا ہے کہ یہ جو میزائل ہے نا، ان کے اندر کلسٹر وار ہیڈ ہوتا ہے، اور پہلے بھی میں کلسٹر میزائلوں کے حوالے سے آپ کو بتا چکا ہوں۔ یہ مقررہ جگہ پر جاتے ہیں نا جب، تو فضا کے اندر پھٹ جاتا ہے، یعنی اس کو انٹرسپٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، فضا کے اندر پھٹ جاتا ہے، اور جب یہ پھٹتا ہے تو اس کے اندر سے چھوٹے بم نکلتے ہیں تقریباً 80 کے قریب۔ جیسے عام مثال وہ جو چھوٹا کارتوس ہوتا ہے اس میں سے وہ چھوٹے آپ کو شرے نکلتے ہیں، تو اس میں سے چھوٹے بم نکلتے ہیں 80۔ وہ اوپر سے جب نیچے آتے ہیں تو ان کو ظاہر اتنے جب 80 نکلتے ہیں تو ان کو انٹرسپٹ بھی نہیں کیا جاتا، کوئی ادھر گرتا ہے، کوئی ادھر گرتا ہے، کوئی ادھر گرتا ہے، تو ایک بڑے پیمانے پہ تباہی ہوتی ہے۔ وہ ایران نے استعمال کرنے جو ہے وہ شروع کر دی ہیں۔ یہ ایک ہیوج اور بڑی ظاہر ڈیولپمنٹ ہے۔ ایران کا دبئی کے ایئرپورٹ پر حملہ کیا گیا، متعدد افراد زخمی ہوئے ہیں۔ دبئی میں اب تک کا یہ بڑا حملہ بتایا جا رہا ہے جو کیا جا رہا ہے۔ اچھا، پھر جلدی کے ساتھ ایک اور خبر سن لیں، بی بی سی کی خبر ہے۔ شہر میں اس وقت تقریباً، یعنی تل حبیب کے اندر کہتے ہیں، شہر میں اس وقت تقریباً لاک ڈاؤن جیسی صورتحال ہے۔ سڑکیں سنسان پڑی ہیں، شہری شدید خوف میں مبتلا ہیں، ہو کر شیلٹرز میں پناہ لینے پر مجبور ہیں۔ حزب اللہ کے راکٹ حملے اتنے تیز ہو گئے ہیں کہ کئی موقع پر سائرن بجنے سے پہلے ہی راکٹ شہر میں آ کر پھٹ رہے ہیں۔ شہر کی بیشتر مارکیٹیں اور دکانیں بند ہو چکی ہیں اور معمولات زندگی تقریباً مفلوج ہو کر رہ گئے ہیں۔ یہ ہو رہا ہے، بی بی سی کہہ رہا ہے یہ وہاں پہ تباہی اس وقت ہو رہی ہے۔ لیکن ایک اور خبر سن لیں، یہ خبر ہے وال سٹریٹ جرنل کی، اور یہ اصل خبر ہے جو ویلوگ کے شروع میں نے آپ کہا تھا ایران کا فائدہ کیسے ہو رہا ہے۔ وال سٹریٹ جرنل کے 10 مارچ کی رپورٹ ہے، اس میں بتایا گیا کہ ابنائے ہرمز کے گرد جاری جنگی صورتحال کے نتیجے میں ایک غیر متوقع تضاد پیدا ہوا ہے کہ جہاں خلیج فارس سے تیل کی مجموعی ترسیل میں 80% تک کی بڑی کمی آئی ہے، وہیں ایران کے تیل کی برآمدات جنگ سے پہلے کی سطح یعنی 106 ملین بیرل یومیہ سے بڑھ کر فروری کے آخر میں تقریباً 3.66 ملین بیرل یومیہ تک پہنچ گئی ہے۔ یعنی 80% مڈل ایسٹ کا تیل نہیں بک رہا، رک گیا ہے، اب ایران کا تیل بک رہا ہے۔ یعنی ایران کا جو تقریباً 16 لاکھ بیرل یومیہ بکتا تھا نا، وہ تقریباً 36 لاکھ بیرل اب ان کا بکنا شروع ہو گیا، یعنی مارکیٹ باقیوں کی بند ہو گئی تو ایران کا تیل زیادہ بکنا شروع ہو گیا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ایران کے ڈیپو پر اسلحے کی جو تھی جو تیل کی تھی تہران کے اندر ریفائنری، اس پر بھی اٹیک کیا گیا تھا۔ تو یہ بتا رہے ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عالمی شپنگ اور انشورنس کمپنیوں نے جنگی خطرات کے باعث اس علاقے سے کنارہ کشی اختیار کر لی ہے، جس سے روایتی ذرائع پر انحصار کرنے والے دیگر خلیجی ممالک کی برآمدات شدید متاثر ہوئی ہیں۔ لیکن ایران اپنے پہلے سے موجود خفیہ بحری بیڑے اور پابندیوں سے بچنے والے نیٹ ورک کے ذریعے کامیابی سے تیل جو ہے وہ چین کو منتقل کر رہا ہے۔ یوں ایران نے اپنے جغرافیائی کنٹرول غیر رسمی تجارتی ڈھانچے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے عالمی تیل کی منڈی میں اپنا حصہ غیر متناسب طور پر بڑھا لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر کوئی ایک راستہ بند ہو تو ظاہر ہے کئی راستے آپ نے سنا ہوگا کہ کھول دیتے ہیں، وہ رزق دینے والے ہیں۔ دنیا کی کوئی طاقت کسی کا رزق بند نہیں کر سکتی، اور اللہ نہ چاہے وہ کیا کہتے ہیں، وَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ جسے چاہتے ہیں عزت دیتے ہیں، جسے چاہتے ہیں ذلت دیتے ہیں۔ تو ظاہر ہے اب ایران کا تیل سب سے زیادہ بک رہا ہے، اور یہ سارے صہیونی اور امریکی اب ترلے کر رہے ہیں جنگ ختم کرو، بات چیت کرو، کہتے ہیں ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ بہرحال یہ صورتحال ہے، ایرانی سپریم لیڈر زخمی ہیں، ان کی ٹانگ زخمی ہے۔ ہم اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، اور پاکستانی جو صورتحال قیدی نمبر 804 کا کیس کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان
زندہ باد.